स्टूडेंट्स उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे और असाइनमेंट्स जो आपको दी गई थी एक डेट शीट आपको सेंड की गई। उस डेट शीट का मतलब शायद यही समझे कि पेपर्स हो रहे हैं, लेकिन वो असल में असाइनमेंट स्केड्यूल था। आपको असाइनमेंट दी जाती है, इसमें आप लोग अपना वक्त लेकर उसे सॉल्व करते हैं और फिर सबमिट करवा देते हैं। अब हम पर है कि हम उसे चेक करें, देखें आपने कैसा काम किया, उस पर मार्क्स भी दिए जा सकते हैं और आपकी प्रोग्रेस कार्ड भी बन सकता है। एनी हाउ टेक इट इजी, वो काम आपने मुकम्मल करना है और अगर 15 सितंबर से स्कूल खुलते हैं तो उसे अपने साथ लेकर आना है आपने, ठीक है। तो ये चैप्टर नंबर 2 हमने स्टार्ट कर रखा है मिड टर्म में। चैप्टर 2 जो है इट वाज रिलेटेड विद ट्रांसपोर्टेशन, यानी जो कुछ भी हवा के जरिए से ऑक्सीजन अंदर इनहेल की जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर फेंका जाता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड और प्लस सर्कुलेटरी डाइजेस्टिव सिस्टम से जो खुराक एब्जॉर्ब की है ब्लड ने वो ईच एंड एवरी खुलिया तक पहुंचाना, तो ये ट्रांसपोर्टेशन कहलाता है। आई होप ये आपको चैप्टर याद है। शुरू के 5 मिनट हमारे रिवीजन के होते हैं। तो हार्ट सर्कुलेटरी सिस्टम जो है वो हार्ट, ब्लड वेसल्स, खून की नालियां और खून पर मुश्तमिल होता है। हार्ट हमारा पंपिंग ऑर्गन है और ये खून को पंप करता है पूरे जिस्म में। उसके बाद हार्ट के ऊपर बात हुई थी, इंसानी फिस्ट के बराबर इसका साइज है और ये चेस्ट कैविटी में लेफ्ट की जानिब को होता है। ऑक्सीजन रिच ब्लड जो है उसको पूरे जिस्म में भेजता है और ये भी बताया गया इसमें जिसके 4 खाने, 2 ऊपर वाले एट्रिया और नीचे वाले वेंट्रिकल्स कहलाते हैं। उसके बाद हम इसका फंक्शन बयान करते थे। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड सारे जिस्म में से राइट एट्रियम में आता है और ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम लंग्स ये लेफ्ट एट्रियम में आता है, फिर वेंट्रिकल्स में आता है और यहाँ से ये पुश अप कर दिया जाता है, पूरी बॉडी को सप्लाई हो जाता है, ठीक है। ये इसकी फंक्शनिंग, ये सारा रिकॉल है, रिवीजन है, आप लोग देख सकते हैं। इसमें एक्सटेंड योर थिंकिंग में क्वेश्चन दिया गया था, अगर दोनों तरह के खून मिक्स हो जाएं तो फिर क्या होगा। जाहिर है इस निज़ाम का फायदा ही नहीं है मिक्सिंग के होने से। और हार्ट बीट आपकी कैसी है, आपका हार्ट कैसे काम कर रहा है, इसके एक्सरसाइज करके और टाइमिंग नोट करके आप नतीजा खस करते थे कि ज्यादा एक्सरसाइज में ज्यादा कुव्वत लगानी पड़ती है और आपका हार्ट रेट बढ़ जाता है, ठीक हो गया। फिर हमने खून की नालियों के ऊपर पढ़ा कि खून की नालियां जो है ये ब्लड वेसल्स कहलाती हैं और ये 3 तरह के होते हैं, आर्टरीज, कैपिलरीज और वेन्स। आर्टरीज और वेन्स का एक कंपैरिजन पढ़ा था, फिर कैपिलरीज के ऊपर पढ़ा कि नहायत बारीक जालियां जो बड़ी मिलकर वेन्स और आर्टरीज बनाती हैं। इसके बाद हमने हाउ स्ट्रक्चर ऑफ कैपिलरीज रिलेटेड टू देयर फंक्शन, यानी कैपिलरीज का स्ट्रक्चर उनके फंक्शन से थिन वॉल्ड होती है। कैपिलरीज आर द स्मॉलेस्ट ब्लड वेसल इन द बॉडी, they are so small that red blood cells flow through them one at a time. Food and oxygen from the blood of capillaries diffuse into the cells. इसकी दीवारों में से डिफ्यूज करके वेस्ट मटेरियल कार्बन डाइऑक्साइड जो है सेल्स में से दोबारा कैपिलरीज में आ जाती है। ह्यूमन हार्ट एक्टिविटी एक्सरसाइज digestive food, explain how our circulatory system completes work of our digestive system and respiratory system. digestive system और respiratory system के किए जाने वाले काम को मुकम्मल करता है circulatory system। कैसे? The digested food is absorbed by the blood and is delivered to each and every part of the body through circulatory system. And the oxygen taken up by the respiratory system is also delivered by the circulatory system. आसान बात है। इसके बाद हमने डाइट इफेक्ट्स अवर सर्कुलेटरी सिस्टम, कैसी खुराक हम खाते हैं इसका इफेक्ट पड़ता है हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम पर। हार्ट अटैक, मायोकार्डियल इन्फ्रैक्शन, ये 4-5 बीमारियां हमने इस चैप्टर में पढ़नी थी। तो सबसे पहले बीमारी का जिक्र लास्ट लेक्चर में किया गया था, ये है मायोकार्डियल इन्फ्रैक्शन। Heart is made up of muscle cells
تو ہارٹ کو بھی تو بلڈ اور آکسیجنیٹڈ اور ڈائجیشن کی ضرورت ہے, تو ہارٹ کو بھی جو رگیں خون سپلائی کرتے ہیں ان کو کورونری آرٹریز کہا جاتا ہے. تو کورونری آرٹریز میں جب پلیک جم جاتا ہے تو اس کا راستہ کم ہو جاتا ہے, کم خون اور آکسیجن سپلائی ہوتی ہے, دل میں درد محسوس ہوتا ہے, اس کو مائنر ہارٹ اٹیکس کہا جاتا ہے. کبھی کبھی پلیک یہاں سے اتنا زیادہ جم جاتا ہے, برسٹ ہوتا ہے اور خون یہاں پہ ایک کلاٹ سا بنا دیتا ہے جس کو کمپلیٹ سپلائی رک جاتی ہے اور شدید ہارٹ اٹیک ہوتا ہے. یہ خون کا کلاٹ بنا ہوا ہے, کمپلیٹ سپلائی رک گئی, واپس خون جا رہا ہے, تو اٹ از اے سیویئر ہارٹ اٹیک, اس میں ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے. یہ میں نے آپ کو انجائنا کورونری آرٹری ڈیزیز اور ہارٹ اٹیک کے بارے میں بتایا تھا. ہارٹ اٹیک کمپلیٹ یہاں پہ رک جاتا ہے, انجائنا میں اس کی راستے میں رکاوٹ ہو جاتی ہے, یہ راستہ تنگ ہو جاتا ہے, اور کورونری آرٹری ڈیزیز میں بھی یہ پلیک جمنے لگتا ہے. The part of the heart begins to die due to lack of oxygen food. Death of a part of heart is called heart attack or myocardial infarction. If too much heart muscles die, heart is unable to pump blood and the person could die. ہارٹ اٹیک اور اس کے سمٹمز یہ ہم نے پڑھی تھی, چیسٹ پین, شارٹنیس آف بریتھ اور ہیوی سویٹنگ, بہت زیادہ پسینہ آتا ہے. یہ ای سی جی کی مشین. اس کے بعد ہم ہارٹ اٹیک کو کیسے اوائڈ کر سکتے ہیں, یہ لاسٹ لیکچر میں پڑھا اور پھر میں نے آپ کو ایک ویڈیو بھی دکھائی تھی. What causes heart attacks? کیسے High electricity bills. No. A heart attack or myocardial infarction with blood vessels called coronary arteries continuously supply oxygenated blood to muscle cells of heart. Cholesterol and fat start building in these arteries, reducing blood flow to the muscle cells. Jail? Oh, just listen. When plaque ruptures, a blood clot forms around it, causing the artery to get completely blocked. The blood then cannot pass through. This condition is called attack. آج کا موضوع جو ہے وہ ہم سٹارٹ کریں گے. آج دو ڈیزیزز پڑھیں گے, ایک ہے ہائی بلڈ پریشر اور دوسرا ڈائبٹیز. تو اپنی بکس آپ نے سامنے رکھنی ہے. آپ کی بک کے اوپر پیج نمبر ہے 18 اور 19, ہائی بلڈ پریشر. تو آئیے دیکھتے ہیں, ہائی بلڈ پریشر سے خون کی نالیاں جب تنگ ہو جاتی ہے, آپ نے اکثر دیکھا ہوگا پانی کا پائپ اپنے ہاتھ میں پکڑا ہوتا ہے اور آپ اس میں سے پانی بہہ رہا ہے. اگر ہم اس کے ڈائیمیٹر کو تنگ کر دیں, انگوٹھے سے پریشر ڈال کے اس کا سوراخ تنگ کریں, تو پانی زیادہ دور تک جاتا ہے, یعنی اس کا پریشر بڑھ جاتا ہے. یہی فارمولا یہاں پر ہے. جب خون کی نالیوں میں پلیک اور کولیسٹرول بڑھنے لگتا ہے تو ان کا ڈائیمیٹر کم ہو جاتا ہے, تو خون کے بہاؤ کا دباؤ بھی زیادہ ہو جاتا ہے. یہ بیماری ہے ہائی بلڈ پریشر کی, ہائپر ٹینشن بھی کہا جاتا ہے, اور اس کے بہت برے افیکٹس ہوتے ہیں انسانی جسم پر. تو ڈس آرڈر آف سرکولیٹری سسٹم میں بلڈ پریشر, اماؤنٹ آف دی فورس ایگزرٹڈ بائی دی بلڈ اگینسٹ والز آف دی آرٹریز. نارمل ویلیوز کے آتے ہیں 120/80, اور جب ہارٹ اٹیک زیادہ ہوتا ہے 120/80 سے ویلیو اوپر جاتی ہے 140/100 لائک دیٹ, تو ہائی بلڈ پریشر یا ہائپر ٹینشن کہلاتا ہے. انکریزڈ بی پی کین ڈیمیج بلڈ ویسلز. ان کی نالیاں باریک باریک کیپیلریز پھٹ سکتی ہیں, برین میں پھٹ سکتی ہیں, برین ہیمریج ہو سکتا ہے, تو فیلئر آف کڈنیز بھی ہو سکتا ہے, ہارٹ اٹیک بھی ہو سکتا ہے. تو یہ نہایت خطرناک بیماری ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ ہائی بلڈ پریشر کی علامات کیا ہو سکتی ہیں. سر میں بہت زیادہ درد, جیسے درد سے دماغ پھٹ رہا ہے آپ کا, بہت زیادہ تھکن محسوس ہوتی ہے, آنکھوں کے آگے اندھیرا آنے لگتا ہے, یعنی ویژن آپ کا بلر ہو جاتا ہے, اور پھر اچانک ناک میں سے خون بھی آنے لگتا ہے. یہ ساری علامات ہیں ہائی بلڈ پریشر کی. اگر ایسا آپ کے ساتھ ہو تو بلڈ پریشر چیک کروائیے اور اس کی پراپر میڈیسن دینی پڑتی ہے. فوڈز ہائی ان فیٹ, high salt intake, smoking, obesity, موٹاپا, ڈائبٹیز, lack of exercise, یہ ساری وجوہات ہیں ہائی بلڈ پریشر کی وجہ سے. آئیے اس سلائیڈ میں دیکھتے ہیں, کیا دیکھتے ہیں ہم اس سلائیڈ میں. اس سلائیڈ میں ہے کہ فوڈز ہائی ان فیٹ, دیکھیں کہ میونیز اور پتہ نہیں اس میں گوشت اور کیا کیا ڈالا ہوا.
اس سے کولیسٹرول بہت بڑھ جائے گا. یہ فاسٹ فوڈ اچھے نہیں ہیں. ایکسیس آف سالٹ, اسموکنگ, لیک آف ایکسرسائز. کھا رہا ہے, پڑا ہوا ٹی وی دیکھ رہا ہے, موٹا درست ہوتا جا رہا ہے, اور اس سے اس کا بلڈ پریشر ہی بڑھے گا. اور کیا ہوگا؟ اوبیسٹی, موٹاپا اور ڈائبٹیز, شوگر کی بیماری. ہوتا کیا ہے؟ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ایک آرٹیکل ہے, اس میں ہم پڑھتے ہیں آپ کی انفارمیشن کے لیے کہ یہ نارمل آرٹری ہے. جب اس میں پلیک جمنے لگتا ہے تو دیکھیے اس کا راستہ کتنا بلاک ہو گیا. اور اسی طرح ہارٹ کی سپلائی